میرے محترم دوستو بزرگو عزیزو، ہم جس طرح یہ بات جانیں اور تحقیق کریں کہ نماز کے فریضے کے ادا کرنے کا سنت طریقہ کیا ہے، اگر نماز یہ اسلام کا رکن ہے اور اسلام کا بنیادی فریضہ ہے، اگر یہ نماز سنت سے ہٹی ہوئی ہے تو اتنے نماز پر وعدے ہیں، یہ وعدے پورے نہیں ہوں گے، اس لیے کہ نماز قابل قبول نہیں ہے، نماز قابل قبول نہیں ہے۔ جس طرح فرائض میں اتباع سنت لازم ہے فرائض کی تکمیل کے لیے اور فرائض کو اللہ کے ہاں قبول کرانے کے لیے اور ان فرائض کے اثر کو ظاہر کرنے کے لیے، کیونکہ فرمایا کہ نماز یقینی طور پر منکرات سے روک دے گی۔ سنو بہت توجہ سے بات، فرمایا قرآن نے کہ نماز یقینی طور پر منکرات سے روک دے گی، لیکن جو نماز پڑھنے والے کو منکر سے نہیں روکتی، جو نماز پڑھنے والے کو منکر سے نہیں روکتی، عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ ایسی نماز نمازی کو اللہ سے دور کرتی رہتی ہے، ایسی نماز نمازی کو اللہ سے دور کرتی رہتی ہے۔ جس طرح نماز اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے، ایسے ہی اللہ سے بعد کا بھی ذریعہ ہے۔ ہماری بات بہت توجہ چاہتی ہے، ہم نے ایک مثال پیش کی ہے، اس مثال پر اصل بات عرض کریں گے، ہم نے ایک مثال پیش کی ہے اس مثال پر اگلی بات عرض کریں گے کہ نماز اگر سنت کے مطابق نہیں ہے تو یہ نماز مردود ہے اور یہ نماز اللہ سے دوری کا سبب ہے۔ ابن عباس اور عبداللہ بن مسعود دونوں فرماتے ہیں کہ جس شخص کی نماز اس کو منکر سے نہیں روکتی، اس کو چاہیے، فرمایا کہ وہ نماز اس کو اللہ سے دور کرتی رہتی ہے، اس لیے میں نے عرض کیا کہ اس کو چاہیے کہ یہ اپنی نماز میں ان چیزوں پر غور کرے جو چیزیں اللہ سے دوری کا سبب بن رہی ہیں یا جو چیزیں منکر سے روکنے میں رکاوٹ بن رہی ہیں۔ ہم نے عرض کیا کہ اگر فرائض کا ادا کرنے والا فرائض کے ادا کرنے کے ساتھ منکرات کی طرف راغب ہے، منکرات کی طرف راغب ہے، تو یہ ان منکرات کے کرنے کا سبب نماز میں تلاش کرے کہ کون سا نماز کا جز بگڑا ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ منکر ہوا ہے، نماز کا کون سا جز بگڑا ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ منکر ہوا ہے، کیونکہ یہ تو یقینی بات ہے۔ آگے فرمایا وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، نماز کو قائم کرو یعنی درست کرو، جو نماز درست ہوگی وہ نماز منکر سے یقیناً روک دے گی۔ ولا ذکر اللہ اکبر، اور ذکر اکبر وہی نماز ہے جو نماز نمازی کو منکر سے روک دے۔ آگے سنو، جس طرح فرائض کے اثرات کو ظاہر کرنے کے لیے ان فرائض کا سنت کے عین مطابق کرنا شرط ہے، اسی طرح دعوت اللہ اس کو بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے طریقے کے مطابق کرنا لازم ہے، یہ ہم عرض کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم امت کو صرف دین نہیں دے کر گئے بلکہ دین کی دعوت اور اس کا ایک طریقہ محنت دے کر گئے ہیں۔ جس طرح اقتداء لازم ہے اسلام کے فرائض میں اور اقتداء لازم ہے تمام ضروریات اور بشری حاجتوں میں، اسی طرح اقتداء لازم ہے دعوت اللہ میں، اس طرح اقتداء لازم ہے دعوت اللہ میں۔ دعوت کیا ہے؟ امر معروف اور نہی منکر، اس کی عملی محنت کا نام دعوت ہے، اس کی عملی محنت کا نام دعوت ہے۔ جب یہ دعوت نماز کی طرح اپنے طریقے سے ہٹ جائے گی اور دعوت نماز کی طرح اتباع سنت پر نہ رہے گی تو اس کا
کا اثر ظاہر نہیں ہوگا. دیکھو دوستو عزیزو، اس امت کے افضل امت ہونے کے لیے اور اس امت کے خیر الامم ہونے کے لیے، اور اس امت کی خیر اسی میں ہے، اس امت کی خیر اسی میں ہے کہ یہ امت بھلائی کا حکم کرتی رہے اور لوگوں کو برائی سے روکتی رہے. اگر امت یہ نہیں کرتی تو یہ امت خیر امت نہیں کہلائے گی. پھر اس امت کے ساتھ وہ سب کچھ نہ ہوگا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ساتھ خیر القرون میں ہوا ہے. خوب توجہ سے بات سننا، امر معروف اور نہی منکر، ان دونوں فریضوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے طریقے پر ان دونوں فریضوں کو ادا کرنا، امر معروف و نہی منکر، ان دونوں فریضوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے طریقے پر ادا کرنا، بس یہی ایمان کی تکمیل کا سبب ہے. یہی ایمان کی تکمیل کا سبب ہے. اس لیے کہ کمال ایمان احادیث میں اسی کو فرمایا ہے، کہ جب تمہیں نیکیوں سے غم خوشی ہونے لگے اور گناہ سے تمہیں غم ہونے لگے تو جان لو کہ تم مومن ہو. ہماری بات توجہ سے سننا، سب سے پہلے ہمیں چاہیے کہ ایمان کے کمال کو منکرات سے بچنے اور معروفات کے کرنے میں ایمان کے کمال کو یقین کرو. کہ ایمان کا کمال یہ ہے کہ منکرات کی نفرت اور معروفات کی رغبت پوری ہو جائے، بھائی سنو میں کیا کہہ رہا، معروفات کی رغبت اور منکرات کی نفرت کو کمال تک پہنچانے کے لیے یہ دعوت کی محنت ہے. یہی اس محنت کا نتیجہ ہے کہ اس سے ایمان کامل ہو جائے گا. بہت ضروری باتیں مجھے کرنی ہیں آپ سب سے. ایمان کی تکمیل کا سبب ہی یہی ہے کہ تم امر المعروف اور نہی منکر ان دونوں فریضوں کو ایمان کی تکمیل کا سبب سمجھو، اور ان دونوں فریضوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے طریقے پر لے آؤ. بہت اہم بات مجھے کرنی ہے. امر معروف اور نہی منکر، ان دونوں فریضوں کی ادائیگی کو سنت کے طریقے پر لاؤ. کہ ان کی ادائیگی کا سنت طریقہ کیا ہے، یہی وجہ بھی ہے کہ علماء نے لکھا ہے کہ جو شخص اپنے نفس کی اصلاح میں لگا ہوا ہے لیکن دوسروں کو بھلائی کا حکم نہیں کرتا اور دوسروں کو منکر سے نہیں روکتا، اس کا ایمان کامل نہیں ہوگا. ایمان کی تکمیل قرآن اس میں بتلا رہا ہے، کہ تم بھلائی کا حکم کرتے رہو اور منکرات سے روکتے ہو، یہ تمہارے ایمان کی تکمیل کا سبب ہے. یہی وجہ ہے کہ سارے محدثین کے امام ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ خود یہ فرماتے ہیں کہ اس آیت کا مطلب ہی یہی ہے کہ تم خیر امت جب ہو سکتے ہو، اور تمہارے اندر خیر جب ہو سکتی ہے جب تم لوگوں کو منکرات کے ماحول سے نکال کر پوری کوشش سے انہیں منکرات کے ماحول سے نکال کر معروفات کے ماحول میں لے آؤ، اور ان کے دل میں اسلام کی رغبت پیدا کرو تو تم خیر امت ہو سکتے ہو. ہم نے عرض کیا کہ یہ دو بنیادی فریضے ہیں، بھلائی کا حکم کرنا، برائی سے روکنا.
زمانے میں ان دونوں فریضوں کی ادائیگی کا طریقہ ان دونوں فریضوں کی ادائیگی کا طریقہ سنت سے ہٹا ہوا ہے, سنت سے ہٹا ہوا ہے, میں آپ سے صراحتاً کہتا ہوں. اس زمانے میں ان دو فریضوں کے ادا کرنے کا ان دو فریضوں کے ادا کرنے پر رواج غالب آ چکا ہے اور ان دونوں فریضوں کی ادائیگی کا سنت طریقہ ختم ہو گیا. وہ یہ کہ لوگ امر معروف و نہی منکر کو کوئی عملی محنت نہیں سمجھتے, بلکہ وہ اخبار رسائل, مختلف قسم کے آلات اور ذرائع, مختلف قسم کے نشر و اشاعت کے اسباب, ان کے ذریعے سے اوامر اور نواہی کے پھیلانے کو امر معروف و نہی منکر سے کے فریضے کا ادا کرنے کا طریقہ سمجھ بیٹھے. میری بات بہت توجہ چاہتی ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کسی بھی ذریعے سے پیغام پہنچا دینا تبلیغ ہے, اور کسی بھی ذریعے سے کان میں بات ڈال دینا دعوت ہے. میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ امر معروف و نہی منکر اس فریضے کی ادائیگی ہوگی نہیں جب تک آپ خود دوسروں کے پاس جا کر ان کو دعوت دے کر انہیں منکر کے ماحول سے نکال کر معروفات کے ماحول میں لا کر یہاں اپنے ماحول میں ان کے دل میں فرائض کی, اسلام کی, دین کی رغبت پیدا نہ کریں, اس وقت تک یہ فریضہ ادا ہوگا نہیں. سنو میری بات توجہ سے. جیسے میں شروع میں کہہ چکا ہوں بطور تمہید کے کہ جب تک نماز کا فریضہ سنت کے مطابق نہ ہو اس کا اثر ظاہر نہیں ہوگا, بلکہ نماز کے بگڑنے کا فساد دین کے سارے شعبوں پر پڑے گا. نماز کے بگڑنے کا جو فساد ہوگا وہ دین کے سارے شعبوں میں ہوگا, وہ دین کے سارے شعبوں میں, جتنے بھی دین کے شعبے ہیں, معاملات, اخلاق, معاشرہ, اس کے علاوہ جتنے دین کے شعبے ہیں ان سارے شعبوں پر نماز کے بگڑنے کا اثر پڑے گا. ایسے ہی امر معروف و نہی منکر, اگر ہم نے ان دو فریضوں کے ادا کرنے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفاء راشدین کے طریقے کو نہ اپنایا تو جو کام امت کی اصلاح کے ارادے سے کیے جائیں گے, ہماری بات توجہ چاہتی ہے, جو کام امت کی اصلاح کے ارادے سے کیے جائیں گے وہ کام فساد کا سبب بن جائیں گے, وہ کام فساد کا سبب بن جائیں گے. جو کام امت کی اصلاح کے ارادے سے کیے جائیں گے وہ کام فساد کا سبب بن جائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ تم نے منکر سے تو روکا, لیکن منکر سے روکنے میں تم نے اس بات پر غور نہیں کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا طریقہ منکر سے روکنے میں کیا ہے. تم نے معروفات کا حکم تو دیا مگر یہ نہ غور کیا کہ معروفات کا حکم دینے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا طریقہ کیا ہے. ہم یہ سمجھانا چاہتے ہیں, یہ دعوت کی محنت, یہ امر معروف و نہی منکر کے فریضے کے ادا کرنے کی مسنون شکل ہے. ہماری بات بہت توجہ چاہتی ہے. یہ دعوت کا کام, یہ امر معروف و نہی منکر کی عملی مسنون شکل ہے. اگر یہ دونوں فریضے سنت کے طریقے سے ہٹ گئے تو ان سے اصلاح کے بجائے فساد ہوگا. اب ہماری بات, یہ دو باتیں ذہن میں رکھ کر اب یہ بات سمجھو کہ امر معروف و نہی منکر کا مسنون طریقہ کیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منکر کرنے والے کے ساتھ کیا معاملہ کیا, منکر کرنے والے کے ساتھ کیا معاملہ کیا امت کو بتانے کے لیے کہ منکر سے روکنے کا کیا طریقہ ہے. دیکھو غور سے سنو, اگر کسی کو کسی منکر سے روکنے کے لیے
کسی کو کسی منکر سے روکنے کے لیے. اگر تم نے طریقہ غلط اپنایا ہے تو اس کا نتیجہ فساد ہوگا, اس کا نتیجہ فساد ہوگا. اگر تم نے, اس لیے کہ منکر کرنے والا گڑھے میں گر جانے والے کی طرح ہے, اور گڑھے میں گر جانے والا وہ قابل ملامت نہیں ہے بلکہ قابل اعانت ہے, قابل اعانت ہے. گڑھے میں گر جانے والا قابل ملامت نہیں ہے, گڑھے میں گر جانے والا قابل اعانت ہے. سنو, ہم کچھ کہنا چاہتے ہیں. گڑھے میں گر جانے والے کو ملامت کرنے سے کوئی فائدہ نہیں, اس وقت اس کی مدد کی ضرورت ہے. اس وقت اس کی مدد کی میری بات ادھر دیکھ کے سنو, اس وقت اس کی مدد کی ضرورت ہے. یہ آدمی گڑھے میں گر گیا ہے, اسے گڑھے سے کیسے نکالا جائے؟ ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک شخص کے پاس سے گزرے جس کو لوگ مار رہے تھے اور گالیاں دے رہے تھے. فرمایا, کیا بات ہو گئی, اسے کیوں مار رہے ہو, کیوں برا کہہ رہے ہو؟ اس نے کہا کہ اس نے گناہ کیا ہے, اس نے گناہ کیا ہے. حضرت ابو الدرداء نے فرمایا کہ ٹھیک ہے, اس نے گناہ کیا ہے, لیکن تم اگر اپنے بھائی کو کسی گڑھے میں پڑا ہوا دیکھو گے تو کیا اس کو تم مارو گے یا اسے گڑھے سے نکالو گے؟ لوگوں نے کہا, ہاں ابو الدرداء, ہم ضرور اس کو گڑھے سے نکالیں گے. فرمایا, بس گناہ کرنے والا گڑھے میں گر جانے والے کی طرح ہے. میرے دوستو عزیزو, امت جتنے منکرات میں پڑی ہوئی ہے, دعوت دے کر انہیں منکر کے ماحول سے نکال کر معروفات کے ماحول میں لانا, بس یہ ہمارے گشت کا موضوع ہے, کیونکہ یہی عین دعوت ہے. جیسے میں نے عرض کیا, امام المحدثین ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ قول وہ فرماتے ہیں, اس آیت کی تفسیر وہ یہ کرتے ہیں کہ تم خیر امت ہو نہیں سکتے اور تم افضل امت ہو نہیں سکتے جب تک تم لوگوں کو منکر کے ماحول سے نکال کر معروفات کے ماحول میں نہ لے آؤ, تم افضل امت نہیں ہو سکتے.